بسم اللہ الرحمن الرحیم. آخری جملہ انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، میرے بندو میں تمہیں کس حیثیت سے دیکھ رہا ہوں؟ تمہارا مال نہیں دیکھ رہا، تمہاری فیکٹریاں نہیں دیکھ رہا، تمہارا بینک بیلنس نہیں دیکھ رہا، میں تمہارے اعمال گن رہا ہوں، تمہارے اعمال وہ شمار کر رہا ہوں، کتنے پیسے تمہاری جیب میں، کتنا تمہارا بینک بیلنس، وہ شمار نہیں کر رہا، اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں، دنیا کوئی حیثیت بھی نہیں. لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جراح بعوضہ ما سقا کافرا شربۃ من ماء، اگر پوری دنیا، دنیا کے خزانے، اس سب کی اہمیت اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر ہوتی، اللہ کسی کافر مشرک کو پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیتا. اللہ دے رہا ہے، کوئی دنیا کی حیثیت ہی نہیں، دنیا کی اہمیت ہی نہیں. تو اے میرے بندو، تمہاری دنیا نہیں دیکھ رہا، تمہارے پیسے نہیں گن رہا، تمہاری فیکٹریاں نہیں دیکھ رہا، بلکہ انما ہی اعمالکم احصیھا لکم، تمہارے اعمال گن رہا ہوں، تمہارے اعمال گن رہا ہوں. کیوں گن رہا ہوں؟ تاکہ ان اعمال کی جزا یا سزا دوں. نیکیاں کر رہے ہو، اچھا بدلہ دوں گا، گناہ کرو گے، اس کی سزا دوں. یہ ہے مقصد حیات بھی، یہ الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. یہ عمل کا امتحان ہے، اللہ تعالی نے بڑے مشکل امتحان میں ڈال دی، دنیا دی ہے، پیدا کیا ہمیں، امتحان بڑا مشکل ہے، بڑا مشکل، بڑا کڑا امتحان ہے، اور اس کڑے امتحان کے نتائج اچھے بھی ہیں اور بھیانک بھی. اچھے ایسے ہیں کہ جنت، لیکن جنت کوئی سستا سودا نہیں ہے، اس سودے کے لیے بڑی محنت کی ضرورت ہے، یہ کڑی آزمائش. الا ان شرعۃ اللہ غالیہ، الا ان شرعۃ اللہ الجنہ، اللہ کا سودا بہت مہنگا ہے، جنت. لموذی و صوت فی الجنہ خیر من الدنیا ما فیہا، جنت کی ایک بارش جگہ پوری دنیا سے قیمتی، اس کو آسانی سے تم حاصل کر لو گے. ام حسبتم ان تدخل الجنہ، تم سمجھتے جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ بیٹھ کے سوچو تو صحیح کہ تم نے جنت کے لیے کیا کیا ہے، اتنا مہنگا سودا، اتنی قیمتی دولت، کیا کیا ہے تم نے؟ یہ بھی تو غور کرو. تمہارے اعمال گن رہا ہوں. کیوں گن رہا ہوں؟ تاکہ مرنے کے بعد تمہیں ان اعمال کی جزا دوں یا سزا دوں، یہ مقصد. نیک اعمال کرو گے، اچھی جزا ملے گی، جنت ملے گی، میری رضا ملے گی، میری محبت ملے گی. برے اعمال کرو گے تو سزا ملے گی، جہنم کی دہکتی آگ ہے، میری ناراضگی، میرا غصہ، بڑا یہ بھیانک عذاب ہے.